بسم اللہ الرحمن الرحیم ابھی ہم سکردو میں اپر کچورا لیک میں انجوائے کر رہے ہیں یہ آپ دیکھیں میں تو یو کے میں بھی اور دیگر جگہ بھی ٹورسٹ اسپاٹ ہے اس پہ گیا ہوں تو یہ جو اللہ نے یہاں حسن دیا ہے جتنے خوبصورت پانی ہے جتنے خوبصورت پہاڑی سلسلے ہیں اور صحیح معنوں میں جو ٹورسٹ اسپاٹ ہے وہ یہی ہے پاکستان ایک بہت خوبصورت ملک ہے اللہ تعالیٰ نے بہت تحفے دیے ہیں اور مجھے خوشی اس بات پہ بھی ہے کہ وفاقی حکومت بھی گلگت بلتستان چبی کی ترقی کے لیے ایک بہت بڑا پیکیج دے چکی ہے جس کی وجہ سے آئندہ دو تین سال میں یہاں ٹورسٹ کے لیے بہت زیادہ سہولیات جو ہے نا ان شاء اللہ بنیں گی نئے ہوٹل بن رہے ہیں ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے لیکن یہ جو خوبصورت ہے میں نبید کو کہتا ہوں کہ یہ دکھائیں یہ کتنا خوبصورت ویو ہے اور دنیا میں کسی بھی خوبصورت جگہ سے یہ بہتر ہے میں سمجھتا ہوں کہ ٹورسٹ کی اگر کوئی انٹرسٹ ہے تو یہاں آئیں اس کر دوں اور یہاں آپ کو اس قسم کی سین ملیں گے سینری ملیں گی مناظر ملیں گے اور آپ انشاءاللہ اپنے فیملی کے ساتھ انجوائے کریں گے